हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी। लेकर आया हूं ख़ास सैटरडे का 1 घंटे का लाइव प्रोग्राम, जिसमें हम अपने दर्शकों के साथ सीधे जुड़ते हैं और उनके कुछ सवालों के जवाब देने की कोशिश करते हैं। मीडिया स्टार वर्ल्ड मुसलसल अपने तरक्की के रास्ते पर जारी है। 6 लाख कुछ हज़ार हमारे सब्सक्राइबर हो चुके हैं और 1000 से ज़्यादा एपिसोड हो चुके हैं। 1012 मैं समझता हूँ, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ 1012 हो चुके हैं। अब ये बहुत ही अहम सफ़र है, इसलिए कि दुनिया भर के व्यूअर्स, दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए हैं और मुसलसल हम इंटरनेशनल ख़बरें और देश के अंदर जो कुछ हो रहा है उस पर इंटरव्यूज़ आपके सामने हम पेश करते रहे हैं। आज लाइव प्रोग्राम इसलिए भी काफ़ी अहम है कि यूरोप में, फ्रांस में ख़ास तौर पर जो सूरत हाल उभर कर सामने आ रही है, बिल्कुल ऐसा महसूस हो रहा है कि वो ईसाइयों और मुसलमानों के दरमियान एक टकराव की हालत बनी है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करता हूं कि अगर आप सवाल करें तो अपना सही नाम और लोकेशन, यानी आप किस शहर, किस मुल्क से अपना सवाल कर रहे हैं, वो मैं अपनी शो में शामिल करने की कोशिश करूंगा। ये भी मैं कोशिश करूंगा कि आपके सवालों को, सभी सवालों का जवाब दे सकूं, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि वक्त की कमी की वजह से कुछ सवाल छूट जाते हैं। जिन लोगों के सवाल छूट जाते हैं उसके लिए आप लोग मुझे माफ़ फरमाएंगे। जाहिर है, एक इंसान 1 घंटा बहुत से चाहने वाले सभी के सवालों के जवाब देना ज़रा मुश्किल हो जाता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ ख़ास ख़बरें बताऊं। चूँकि सैटरडे में हम लाइव प्रोग्राम के बाद नज़र दुनिया पर कार्यक्रम नहीं दे पाते हैं। आज की ख़ास ख़बरें हैं। मलेशिया के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर महाथिर मोहम्मद ने कहा है कि फ्रांस में एक्सट्रीमिस्ट्स पर हमले के बारे में उनके बयान को पूरा पढ़ा ही नहीं गया और उनके बयान पर ही, आधे बयान पर ही उनके बारे में फ़ैसला कर लिया गया। उन्होंने कहा है कि उन्हें ये बात बहुत बुरी लगी है कि फ्रांस में एक्सट्रीमिस्ट्स पर हमले के बारे में उनके बयान को अधूरा पढ़कर ही उनके ख़िलाफ़ बातें की जाने लगी हैं। उन्होंने अपने ब्लॉग में लिखा था कि अगर आँख के बदले आँख के कानून को लागू किया जाता है तो अब से पहले हुए कत्लेआम के लिए मुसलमानों को गुस्सा होने और लाखों फ्रांसीसियों का कत्लेआम करने का हक़ है। ट्विटर ने महाथिर मोहम्मद के इस बयान की बुनियाद पर किए गए ट्वीट को वायलेंस को बढ़ावा देने, यानी हिंसा को बढ़ावा देने वाला बताकर हटा दिया था। फ्रांस के डिजिटल मिनिस्टर ने कहा है कि महाथिर मोहम्मद को ये प्लेटफॉर्म नहीं दिया जाना चाहिए। इस बीच महाथिर मोहम्मद ने कहा है कि जो कुछ उन्होंने अपने ब्लॉग में लिखा है उसे सही रेफरेंस से हटकर समझा गया है। उन्होंने कहा है कि उनके मुखालिफों ने उनके पोस्ट का अगला सेंटेंस नहीं पढ़ा, जिसमें लिखा था कि लेकिन मुसलमानों की तरफ से और बड़े पैमाने पर आँख के बदले आँख का कानून लागू नहीं किया जाता। मुसलमान ऐसा नहीं करते, इसलिए फ्रांसीसियों को भी नहीं करना चाहिए, बल्कि इसके बरखिलाफ अपने लोगों को दूसरों के जज्बात को समझने के लिए तैयार करना चाहिए। महाथिर मोहम्मद ने लिखा है कि उनकी तरफ से सफाई दिए जाने के बावजूद ट्विटर और फेसबुक ने उनकी पोस्ट हटा दी, जो एक दोहरा रवैया है। उन्होंने कहा कि यही सोशल मीडिया उन लोगों का बचाव करता है जिन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइज्जत करने वाले कार्टून दिखाने का फ़ैसला किया। इसके बाद इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को उम्मीद है कि मुसलमान इसे इजहार राय की आज़ादी के नाम पर कबूल कर लेंगे, यानी ये मुमकिन नहीं है। अब मैं चलता हूं दूसरी खबर की तरफ। कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने सभी मजहबों की इज्जत किए जाने की मांग की है। जस्टिन ट्रूडो ने इस बात का जिक्र करते हुए कि इजहार राय की आज़ादी बिना लिमिट के नहीं हो सकती है, कहा है कि गलत और मनमाने ढंग से कुछ मजहबों के जज्बात को ठेस नहीं पहुंचाई जानी चाहिए। कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ने फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रों के रुख से खुद को अलग करते हुए कहा कि सभी को दूसरे मजहबों के साथ बाइज्जत तरीके से पेश आना चाहिए।
अब मैं चलता हूँ तीसरी खबर की तरफ। अमेरिका इजराइल, यानी एक शख्स है, अमेरिकी और इजरायली दोनों मुल्कों की उनके पास नेशनलिटी है, अरबपति, बहुत बड़े एक आदमी हैं, हाइम साबान। उन्होंने दावा किया है कि सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को डर है कि अगर उन्होंने इजराइल के साथ ताल्लुकात को नॉर्मल बनाने का समझौता किया तो ईरान, कतर या खुद उनके ही लोग उनका मर्डर कर देंगे, यानी कत्ल कर देंगे। लेकिन इस पर एक मशहूर सऊदी स्कॉलर जो विदेश में रहते हैं, मदावी अल रशीद, ने इस दावे को खारिज करते हुए कहा है कि इजराइल को एक मुल्क के तौर पर मानने की वजह से ईरान या कतर नहीं बल्कि खुद उनके ही लोग उनका कत्ल कर देंगे। अल रशीद का कहना है कि ईरान या कतर में से कोई भी उनके मर्डर पर सोचेगा भी नहीं, बल्कि सऊदी क्राउन प्रिंस का ये बुरा ख्वाब खुद उनके शाही ख़ानदान के मुखालिफों के बारे में है जो उनके मर्डर का मौका हाथ से नहीं जाने देंगे। उन्होंने कहा कि सऊदी शाही ख़ानदान में जब तक जो भी माफ़ कीजिएगा, उन्होंने कहा कि सऊदी ख़ानदान में अब तक जो भी मर्डर हुए हैं वो शाही ख़ानदान के मेंबर्स के हाथों ही किए गए हैं। अल रशीद का कहना है कि MBS यानी मोहम्मद बिन सलमान इजराइल के साथ अपने ताल्लुकात को आम करने में जल्दबाजी नहीं करेंगे, बल्कि वो और उनके वालिद किंग सलमान फ़िलिस्तीनियों के हुकूक़ के लिए सिर्फ शोर मचाना जारी रखेंगे। इसी के साथ MBS फ़िलिस्तीनी कॉज़ को कमज़ोर करने के और फ़िलिस्तीनियों के बारे में अरब आवाम का सपोर्ट कम करने के लिए मीडिया और दूसरे तरीक़ों का इस्तेमाल जारी रखेंगे ताकि इजराइल के साथ सऊदी अरब के रिश्तों को नॉर्मल करने के ऐलान से पहले मुनासिब माहौल साजगार हो सके। आज की चौथी और आखिरी खबर है कि लेबनान के हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह ने कहा है कि तकफीरी गुट जो गुनाह कर रहे हैं उनका पैगंबर और मुस्लिम कम्युनिटी से कोई लेना देना नहीं है और वेस्टर्न मुल्कों को तकफीरी ग्रुप्स का सपोर्ट बंद करना चाहिए। आपको बता दूं कि आम तौर से सऊदी अरब के सरकारी वहाबी नज़रिए के लोग सुन्नी और शिया दोनों को मुशरिक और काफिर कहते हैं। चूँकि सुन्नियों का एक तबका बुजुर्गों की कब्रों पर जाता है, इसलिए उन्हें कब्र की पूजा करने वाला कहकर मुशरिक कहा जाता है। दूसरों को काफिर कहने वालों को तकफीरी ग्रुप कहा जाता है और अक्सर आतंकी ग्रुप्स तकफीरी होते हैं, इसीलिए वो दूसरों को बर्दाश्त नहीं करते। ये तकफीरी शिया लोगों को काफिर कहते हैं। उसके अपने रीज़न हैं, उसमें हम डिटेल में इस वक्त नहीं जाना चाहते। हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह ने फ्राइडे की रात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम पैदाइश यानी ईद मिलादुन नबी के मौके पर तकरीर करते हुए फ्रांस के नीस शहर में हुए हमले को कंडम किया और कहा कि इस्लाम और इस्लामी ग्रुप्स इस तरह के हमलों की मजम्मत करते हैं, चाहे वे अब से पहले हुए हों या आने वाले वक्त में हों। उन्होंने कहा कि फ्रांस के ज़िम्मेदारों को इस बात का हक नहीं है कि एक शख्स के ज़रिए किए गए गुनाह को पूरे इस्लाम और मुसलमानों से जोड़ दें। उन्होंने कहा कि अगर एक ईसाई कोई गुनाह करता है तो ये सही नहीं है कि हम ईसाइयों और ईसाई मज़हब को इसके लिए ज़िम्मेदार मानें। लेबनान के हिजबुल्लाह के संगठन के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि इस्लाम और मुसलमानों के बारे में फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रों के हालिया बयानों की उन्होंने आलोचना की, नुक्ताचीनी की और कहा कि इस्लामी आतंकवाद और फासिज्म की बात सही नहीं है। ये हसन नसरुल्लाह ने कहा कि अमेरिका और यूरोप ने अल्जीरिया, लीबिया और अफ़गानिस्तान में जो गुनाह किए हैं उन्हें किसी भी मुसलमान ने ईसाई आतंकवाद नहीं कहा है। ये बात बहुत ही दिलचस्प है, इस पे सभी को गौर करना चाहिए। उन्होंने मैक्रों समेत वेस्टर्न लीडर्स को नसीहत की कि एक मज़हब के तौर पर इस्लाम के इज़्ज़त के लिए इस्लामी आतंकवाद और इस्लामी फ़ाशिज़्म जैसे लफ्ज़ों के इस्तेमाल से बचना चाहिए। उन्होंने कहा कि फ्रांस के ज़िम्मेदारों को नतीजों पर काम करने के बजाय इस क्राइसिस की वजह को
खोजना चाहिए और दुनिया भर के मुसलमानों को विश्वास दिलाना चाहिए कि अभिव्यक्ति यानी इजहार राय की आज़ादी के समर्थन के बारे में उनका दावा एक मजबूत दावा है। ये बात उन्हें समझाने की ज़रूरत है। तो ये थी आज की ख़ास खबरें। मैं अब आप लोगों के सवालात की तरफ बढ़ता हूँ। मुझे उम्मीद है बहुत से मुल्कों में हमारे देखने वाले जुड़ चुके हैं इस वक्त, और हमारी कोशिश रहेगी कि हम सभी के सवालों के जवाब दे सकें। अभी हमारे साथ काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं। मैं आपके सवालात की तरफ जाता हूं। पठान इलियास साहब, सबसे पहले मोहम्मद अजबुद्दीन अंसारी हैं जो नेपाल से हैं। आपका वेलकम है इस प्रोग्राम में। उसके अलावा पठान इलियास साहब, वालेकुम अस्सलाम। ईद मिलादुन नबी की मुबारकबाद आपने दी है, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, और आपने नाजरीन को भी मुबारकबाद दी है। रिजवान दाऊद फ़ख्र दिल्ली से हैं, आपका वेलकम है। करीम ख़ान, क्या फ्रांस युद्ध करना चाहता है? देखिए, ऐसा लगता है कि वो अगर जंग शुरू नहीं भी करेगा तो जंग के हालात और टेंशन जो बढ़ाई गई है, ये बहुत ही समझी बूझी साजिश का हिस्सा लगता है। चूँकि टेंशन मज़हबों के बीच में होने का मतलब यह है कि इंसानों के बीच में नफ़रत बढ़ती है जो नहीं बढ़नी चाहिए। आगे कामरान खान साहब, काज़मी सर, क्या फ्रांस युद्ध करना चाहता है? मैंने इसका जवाब दिया, लेकिन अभी जवाब मुझे लगता अधूरा है। अधूरा इसलिए है कि अभी तक जंग की बाकायदा जंग के हालात उस तरह से तो नज़र नहीं आ रहे जिस तरह से आम तौर पर जंगों से पहले होते हैं। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि टेंशन बढ़ाई जा रही है, और इस टेंशन के बढ़ने के नतीजे में ये बहरहाल जो नफ़रत बढ़ती है वो मुनासिब नहीं है। साथ साथ ही मैं फ़ेसबुक पर देख रहा हूँ इस वक्त हमारा प्रोग्राम यूट्यूब और फेसबुक दोनों प्लेटफॉर्म्स पर लाइव देखा जा रहा है। फ़ेसबुक पर भी काफ़ी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तकरीबन इस वक्त 200 लोग, 200 से ज़्यादा फ़ेसबुक पर हैं, और तकरीबन 250 के आसपास 235 यूट्यूब पर हैं। ये तकरीबन 500 के करीब लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं प्रोग्राम शुरू होते ही। ये हमारे प्रोग्राम की पॉपुलैरिटी और विश्वसनीयता, जिसे यकीन जिसे कहा जा सकता है, हम आप सभी के बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। फेसबुक पर मोहम्मद नसीब ठाकर, ये जम्मू से हैं, अभी मेरी कुछ देर पहले बात हुई थी। वेलकम है सब। ठाकर साहब, सैयद मोहसिन रिजवी, सऊदी अरब सूडान पर खुलकर फ्रांस का विरोध क्यों नहीं कर रहे हैं? देखिए मोहसिन रिजवी साहब, मैं इस बात को कई बार अलग अलग तरीके से कह चुका हूँ कि ग़ुलामों का अपना कोई फ़ैसला नहीं हुआ करता। जब इन्होंने जब इज़राइल पर ईमान ले आए, यानी कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ जा कर के दुश्मन से हाथ मिला लिया, तो इनसे आप ये कतई उम्मीद ना करें कि ये कोई इंसाफ और हकीकत की बुनियाद पर अपने कोई फ़ैसले करेंगे। ये महज ग़ुलाम हैं, और ग़ुलाम का अपनी कोई सोच नहीं हुआ करती। इसके अलावा मोहम्मद रियाज, शुक्रिया। सिराज अहमद, वालेकुम सलाम। मुजाहिद पठान, सऊदी का क्या रुख है इस पर? सऊदी अरब एक तरह से वो खामोश है। सिर्फ उनके एक फॉरेन मिनिस्ट्री के बहुत छोटे ऑफिसर की तरफ से, मैंने एक दिन अपने एपिसोड में उसे शामिल भी किया था, कि उनके फॉरेन मिनिस्ट्री के एक ऐसे अफसर जिसने अपना नाम भी नहीं बताया, यानी इतना अपने आका से इतना डर कि वो अपना नाम बताए बग़ैर सऊदी प्रेस एजेंसी को ख़बर दी थी कि वो इससे नाराज़ हैं। लेकिन खुल कर के जिस तरह से तुर्की, ईरान, पाकिस्तान और महासिर मोहम्मद ने जिस तरह से खुल कर के बातें की हैं, ऐसी हिम्मत सऊदी अरब या कोई दूसरा ग़ुलाम मुल्क नहीं कर सकता। अब्दुल रशीद सर, तुर्की और रूस के संबंध कैसे हैं? ये मध्य प्रदेश से हैं। तुर्की और रूस के ताल्लुकात कुछ मामलात में ज़रा अलग अलग हैं,
لیکن کچھ معاملات میں ایک ساتھ ہیں. مثلا سیریا کے معاملے میں وہ الگ ہیں, آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ میں وہ الگ ہیں, دونوں الگ الگ رائے ہے. لیکن لارجلی جو ایک الائنس کی سی حالت بن رہی ہے, روس, چین, ترکی اور ایران کی, اس کا وہ حصہ ہے. اور امریکہ, سعودی عرب, اسرائیل اور یہ جو چھوٹے چھوٹے ملک ہیں عرب جو اسرائیل سے ہاتھ ملا رہے ہیں, ان سے ذرا الگ ہٹ کر کے ہے. لیکن مجھے اس میں کہنے میں کوئی تکلف نہیں ہے کہ چونکہ اسرائیل اور امریکہ سے تعلقات ترکی کے بھی ہیں, اس لیے پوری طرح سے صاف ستھرا اس طرح سے نہیں ہے. لیکن اس وقت وہ چونکہ کئی ایشوز پر مضبوطی سے اپنی رائے رکھ رہے ہیں, اس لیے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ ترکی اس وقت ذرا الگ قسم کی رائے ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ترکی کافی مضبوطی سے کچھ ایشوز پر, خاص طور پر جس طرح سے انہوں نے ہاگیا صوفیہ کی مسجد کو یعنی میوزیم کو مسجد میں کنورٹ کیا وہ, اور جیسا کہ اب انہوں نے شارلی ہیبدو کے کارٹونز پر جو میکرو نے رخ اختیار کیا ہے اس کے خلاف جس طرح سے وہ بولے ہیں, اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ بہرحال ترکی نے ایک اسٹرانگ پوزیشن اختیار کی ہے. اب میں دیکھتا ہوں یوٹیوب کے کچھ دیکھنے والے, ان کے سوالات لیتا ہوں. جنید رانا, شیطان سلمان کو ہٹاؤ, یہ سب سے بڑی غدار قوم کا, یہ یعنی وہ محمد بن سلمان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ قوم کا غدار ہے. بہرحال جنید رانا صاحب نے اپنی بات رکھی ہے. اس کے علاوہ شعیب عالم صدیقی, محمد شعیب عالم اولوباریہ ہاوڑہ کولکاتہ سے ہیں. ارشد احمد, آپ نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ اویسی صاحب کو بہار میں نہیں لڑنا چاہیے, کیا گارنٹی ہے کہ بہار الیکشن کے بعد آر جے ڈی اور کانگریس کی میں بی جے پی نہیں آئے گا اور ایم پی ایم آئی ایم پر کانگریس مل کر بی جے پی چلا. دیکھیے یہ چونکہ رومن میں لکھ رہے ہیں تو اس لیے, اور میں لائیو پڑھ رہا ہوں اس لیے کچھ الفاظ ایسے ہیں جو میں شاید ٹھیک سے نہیں پڑھ پایا ہوں. لیکن میں آپ کا جو سوال سمجھاؤں وہ یہ ہے کہ میں نے ایک بار ایک پروگرام میں وہ انیس احمد خان صاحب کے ساتھ انٹرویو میں ایک بات کہی تھی کہ بہت سے لوگ اے ایم آئی ایم, آل انڈیا مسلم اتحاد المسلمین, جو اسد الدین اویسی کی پارٹی ہے, اسے وہاں نہیں جانا چاہیے چونکہ اس وقت سیکولر فورسز کو ووٹ بانٹنے کا کام کرتے ہیں, ہندوؤں کو پولرائز کرنے کا کام کرتے ہیں. ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, آنے والے وقت میں اگر یہ بات غلط ثابت ہو جائے تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں. لیکن میری ابھی تک رائے یہ ہے کہ جو لوگ بھی چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ووٹ کاٹنے کا کام کر رہی ہیں سیکولر پارٹیوں کے, وہ بہرحال میرا ایسا سمجھنا ہے کہ شاید وہ غلط کر رہی ہیں. اس سے آگے میں چلتا ہوں. دا فیکٹس, السلام علیکم, آپ کو دیکھ کر دل خوش ہو جاتا ہے, سلامت رہیے. عباس, لکھنؤ. بہت بہت شکریہ عباس صاحب آپ کی دعاؤں کے لیے, آپ کی ان جذبات کے لیے. صہیب عالم صدیقی, مسلم صلیبی جنگ ابھی نہیں, یہ صلیبی جنگ کی بات کر رہے ہیں. بہرحال میں صلیبی جنگ کی بات تو نہیں کر رہا, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ جنگ کی باتیں بہت اچھی بھی نہیں ہوتی. مجھے اس بات کا باقاعدہ خیال رہتا ہے کہ ہم کبھی بھی کوئی بات ایسی نہ کریں جس سے دو مذہبوں کے بیچ میں یا دو گروپس کے بیچ میں کسی قسم کی نفرت بڑھے. تو یہ صورتحال ہے, اس پر بہرحال میں اپنی جگہ آج بھی قائم ہوں. یہ اس کو
अब मैं चलता हूँ फेसबुक के कुछ जो साथी हैं जो देख रहे हैं टुमारो माशाल्लाह बहुत बहुत बात बताते हुए गुजरात टू सूरत जावेद खान पठान, ये सूरत से हैं जावेद खान पठान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, वेलकम है आपका। मोहम्मद साजिद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ख़ान गौरी मैं एमपी से, लेकिन हम किसी के मजाक के ऊपर का चीनी नहीं नुक्ता चीनी नहीं करते, तो फिर हमारे में शारिब के ऊपर निकिता शिव ने क्यों की जाती है और उसको कुछ लोग बड़ा चढ़ाकर पेश करते हैं के साथ आतंकवादी। ये बहुत लंबा मैसेज किया। आप सीधा अगर सवाल करें तो मैं समझता हूँ वो ज़्यादा बेहतर है। लंबा सवाल एक तो ये कि रोमन में लिखा जाता है और उसमें कहीं ना कहीं जल्दी में आप भी लिखते हैं, मैं भी जब लाइव पढ़ता हूँ तो उसमें वो बात पूरी नहीं हो पाती। आप कोशिश कीजिए सवाल ब्रीफ में बिल्कुल क्रिस्पी, बहुत ही छोटा कम लफ्ज़ों में आप कीजिए ताकि मैं उसको जल्दी से पढ़ भी सकूं और आपको जवाब भी दे सकूं। मोहसिन चाकी आपने बहुत ही अच्छे अंदाज में एक फूल भेजा है मैसेज के तौर पर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुजीबुल रहमान वालेकुम सलाम। मोहम्मद सद्दाम लोकतंत्र के नाम पर किसी मज़हब पर टिप्पणी करना कहाँ तक उचित है? मैं समझता हूँ लोकतंत्र यानी आज़ादी। आज़ादी का मतलब ये कतई नहीं है कि दूसरों की आज़ादी ख़त्म करके हम अपनी आज़ादी बाकी रखना चाहें, आज़ादी लेना चाहें, ये बिल्कुल गैर मुनासिब बात है। और दूसरे के जज्बात का, दूसरे के मज़हब का हमें सभी को एहतराम करना चाहिए। और एहतराम करने का मतलब कतई ये नहीं होता कि हम किसी दूसरे मज़हब पर चले गए या हम दूसरे मज़हब या मसलक में पहुंच गए, लेकिन इंसानी रिश्ता जो होता है वो बहुत अहम होता है और हर इंसान एक दूसरे की अगर इज़्ज़त करे और उनके मज़हब के बारे में कोई मनफी बात ना करे, नफ़रत की बात तो कतई ना करे, तो मैं समझता हूँ वो ये बेहतर समझदार किस्म का जो इंसान होता है वो बहरहाल उसको ये चाहिए कि उस पर ठीक से अमल करे। ये अभी इसमें देखिए यूट्यूब का ज़रा ये चेक कीजिए, अभी ठीक से नहीं आया, बीच में शायद इंटरनेट का कोई मसला है, मैं कोशिश कर रहा हूँ। मोहम्मद जहांगीर ये सब अमेरिका इलेक्शन के लिए तो नहीं हो रहा। देखिए मैं तो ये बात बार बार कहता रहा हूँ कि चाहे वो अरब मुल्कों के इज़राइल से ताल्लुक़ात का मामला हो या अफ़गानिस्तान अमन मुज़ाकरात बातचीत हों, वो सब ट्रंप को इलेक्शन जिताने के लिए किया जा रहा है और इसकी हैसियत सिवाय एक इलेक्शन कैंपेन के कुछ और बज़ाहिर नहीं लगती, क्योंकि जो ताल्लुक़ात वो बता रहे हैं वो ताल्लुक़ात तो पहले से भी थे। अभी ये अभी कुछ देर पहले नेट का कोई इंटरनेट की कोई प्रॉब्लम हो गई थी, अभी ये फिर से शुरू हो चुका है, ठीक काम कर रहा है। आप लोग फेसबुक और यूट्यूब दोनों पर हमारा कार्यक्रम देख सकते हैं। ये इसको ज़रा ये दे दीजिए यूट्यूब को सेट करके ताकि मैं उससे भी सवालात ले सकूं। अनवर हुसैन साहब वालेकुम सलाम। मोहम्मद जामा गुड, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। जाफ़र ख़ान वालेकुम सलाम, आपका तो बहुत बेहतरीन है। यानी जाफ़र ख़ान साहब कह रहे हैं, ये ग़ालिबन हमारे एक जानने वाले हैं हैदराबाद से, ग़ालिबन वो हैं और हो सकता कोई और साहब हों, क्योंकि कभी कभी वो नाम भी एक जैसे चूँकि होते हैं। तो मोहम्मद आलम, आई एम फ्रॉम मलेशिया, आप मलेशिया से देख रहे हैं, वेलकम सब। मोहम्मद आलम साहब फेसबुक पर देख रहे हैं, मोहम्मद आलम साहब मलेशिया से। ज़फ़र अली बहुत बहुत शुक्रिया। शाहनवाज़ अहमद, क्या आप नहीं चाहते हैं कि मुस्लिम की भी पार्टी होनी चाहिए? देखिए कोई भी चीज़ मज़हब की बुनियाद पर जब होती है तो उसमें कहीं ना कहीं नफ़रत का एंगल होता है। हमें होना ये चाहिए कि नज़रियात अगर मिलते हों, सियासी नज़रियात, तो वो किसी भी मज़हब के लोग हों, और सबसे अच्छा तो नज़रिया जो लोग मज़लूम हैं
جو وکٹمز ہیں وہ اگر سب مل کر کے اور وکٹمز صرف مسلمان ہی نہیں ہیں، دلتوں کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے، گھوڑے پر سب آپ شادی نہیں کر سکتے، بارات پہ نہیں جا سکتے، اور مندر میں نہیں جا سکتے، اور مونچھ نہیں رکھ سکتے، کچھ جگہوں پر تو اس حد تک ہے لنچنگ ہو جاتی ہے۔ تو اگر سبھی مظلوم مل کر کے کوئی بھی سیاسی قدم یا سیاسی آرگنائزیشن بنائیں تو میں سمجھتا ہوں وہ زیادہ سمجھداری کا کام ہے۔ آپ مسلمانوں کے نام پر پاکستان ملک الگ لے کر کے بیٹھے تھے، اس کا کیا حال ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ حالانکہ بہت سے لوگ اب اس وقت کی سرکار میں ان لوگوں کا نظریہ بھی بدل رہا ہے، لیکن ایک بات تو یہ ہے کہ مذہب کی بنیاد پر جب آپ کوئی کام کرتے ہیں تو دوسرے لوگ اسے نفرت کے نظر سے دیکھتے ہیں، اور یہ جو سارے مسلم لیڈرز الگ الگ پارٹیوں میں ہیں، یہ بھی تو مسلمان ہیں بہرحال، لیکن میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، کچھ لوگوں کی رائے اپنی الگ ہو سکتی ہے۔ ایک مسلمانوں کے نام پر ایک پارٹی جماعت اسلامی نے بنائی تھی، ویلفیئر پارٹی، اس کا کیا حال ہوا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ آج تک وہ صرف الیکشن میں سپورٹ کا اعلان کرتے ہیں دوسروں کو، تو ایسی پارٹی رکھ کر کے بھی کیا کچھ ملنے والا ہے۔ بہرحال سبھی کی رائے اپنی اپنی الگ الگ ہو سکتی ہے، اور آپ کو بھی مجھ سے الگ رائے رکھنے کا پورا اختیار ہے۔ رحیم شاہ، اب کوئی خالد بن ولید نہیں دے سکتے؟ یہ خالد بن ولید کی بات جو ہے میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں جا سکتا۔ محمد ساجد، السلام علیکم، فرانس کی ایک غلطی سے شیعہ سنی کے بیچ کی تکرار ختم ہو گئی، اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ ایک منچ پر آ کر کھڑے ہوں۔ دیکھیے، میں تو سنی شیعہ اتحاد کی بات کرتا ہی ہوں، لیکن اس سے بھی آگے میں بات کرتا ہوں، میں سبھی مذہب کے لوگوں کے درمیان اتحاد کی بات کرتا ہوں۔ یہ اتحاد کا مطلب کسی سے نفرت کرنا نہیں ہے، اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کا ریسپیکٹ کریں، عزت کریں، اور نہ سبھی عیسائی برے ہوتے، نہ سبھی مسلمان برے ہوتے، نہ سبھی اچھے ہوتے، اچھے لوگوں کا گٹھ بندھن الائنس ہونا چاہیے۔ اور اس سوچ کو مضبوط کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں ہمیں سبھی کو کام کرنے کی ضرورت ہے، اور ایسے ملک میں جہاں مختلف مذاہب، مختلف مسلکوں کے لوگ رہتے ہوں، ان کو بہرحال ایک دوسرے کی عزت احترام کرنا بہت ضروری ہے۔ یورپ میں جہاں فرانس میں یہ سلسلہ شروع ہوا ہے اس وقت نفرت کا، وہاں خود مسلمان دوسری سب سے بڑی آبادی ہیں، اور جس طرح سے ہندوستان میں ہندوؤں کے بعد مسلمان سب سے بڑی آبادی ہے، یعنی سیکنڈ لارجسٹ کمیونٹی جسے کہتے ہیں وہ ہے، اسی طرح سے فرانس میں بھی مسلمانوں کی تعداد دوسری سب سے بڑی کمیونٹی کی ہے۔ ایسی حالت میں کسی بھی سماج میں نفرت کا پھیلنا یہ خطرے سے خالی نہیں ہے، اور سبھی کے لیے زندگی سخت ہو جاتی ہے اگر نفرت کا ماحول بنتا ہے۔ اب میں آگے چلتا ہوں۔ یہ ارشاد احمد، جیسے مدھیہ پردیش میں سرکار گر گئی ویسے اور آر جے ڈی اور کانگریس والی اگر چلے گی تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیے، ابھی حالات جس طرح سے بی جے پی نے مختلف ریاستوں میں، مختلف صوبوں میں اپنی سرکاریں بنائی ہیں، خاص طور پہ ہمارے سامنے گوا اور سکم کی مثال ہے کہ مائنورٹی میں ہوتے ہوئے بھی جگاڑ بازی سے سرکار بنا لی۔ اس طرح سے کرناٹک میں ہم نے تماشا دیکھا، اس کے بعد ہم نے مدھیہ پردیش میں دیکھا، مہاراشٹر میں دیکھا، کتنی کچھ کوششیں یہ کرتے ہیں۔ تو کل آنے والے وقت میں جب سیاسی لوگ صرف پیسہ کمانے کے لیے، عام طور پر، میں سب کے لیے نہیں کہہ رہا، لیکن عام طور پر سیاسی لوگ جب الیکشن لڑنے میں کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں، تبھی سے ان کی نیت یہ خراب ہوتی ہے کہ جتنے خرچ کر رہے ہیں اس سے زیادہ ہمیں کمانے ہیں۔ تو یہ اگر جب کبھی بڑا لالچ دے دیا جاتا ہے سرکاروں میں بیٹھے لوگوں کی طرف سے، تو کسی بھی پارٹی کے ایم پی ایم ایل اے ٹوٹ کر کے چلے جاتے ہیں، اور اس میں جنتا کا سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے، چونکہ جنتا نے مثال کے طور پر کسی ایک کینڈیڈیٹ کو کسی ایک پارٹی کے نظریے کی وجہ سے ووٹ کیا تھا، لیکن بعد میں وہ پارٹی بدل لیتا ہے، تو یہ یہاں آ کر کے ڈیموکریسی کا جو روح ہے ڈیموکریسی کی، اس کو بہت بڑا نقصان ہوتا ہے، اور دیش کا نقصان ہوتا ہے۔ تو ایسی حالت کبھی بھی بن سکتی ہے،
چونکہ سخت قانون نہیں ہے اور جس طرح سے سیاسی لوگ راتوں رات بدل جاتے ہیں، کسی نہ اپنے لیڈر کے خلاف ہو جاتے ہیں، دوسرے کسی لیڈر کو جس کو کل تک گالی دے رہے تھے اس کے ساتھ جا کر کے گلے مل لیتے ہیں، تو یہ ان حالات میں کچھ بھی پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا، بھوشیہ کی وانی نہیں کی جا سکتی۔ طارق خان صاحب شیرغتی گیا بہار سے، وعلیکم السلام، اور تمام ناظرین کو ترکی کا کیا حال ہے؟ ترکی کا حال اچھا ہے۔ آج ہی ہم نے ترکی کی راجدھانی انکارا سے ایک ہندوستانی جرنلسٹ افتخار گیلانی سے بات کی ہے، وہاں کے حالات انہوں نے بتائے ہیں۔ ایک بات جو خاص طور پہ انہوں نے بتائی ہے وہ میں آپ کو بتا دوں، آپ لوگوں نے اگر آج کا یہ کارکرم نہ دیکھا ہو جو 2 بجے ہم لوگ چلانے لگے ہیں 9 بجے کی جگہ، افتخار گیلانی صاحب کا انٹرویو آپ ضرور دیکھ لیں۔ اس میں نے ان سے ایک سوال کیا کہ جس طرح سے دنیا بھر میں بہت سے مسلمان، ہمارے بہت سے ویورز ہیں، یہ کہتے ہیں کہ صاحب ایسا لگتا ہے کہ پھر سے سلطنت عثمانیہ بحال ہو جائے گی اور رجب طیب اردغان کو ایک طرح سے نئے خلیفہ کے طور پر وہ دیکھتے ہیں۔ ان جرنلسٹ نے جن کا میں نام لیا، افتخار گیلانی صاحب، انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت ہی خام خیالی ہے اور یہ فضول کی بات ہے، کیونکہ کوئی بھی تاریخ دہرائی نہیں جاتی، واپس نہیں آتی تاریخ۔ یعنی جو ملک الگ الگ بن چکے ہیں وہ ملک واپس کیسے ترکی کے انکارا کے زیر نگرانی یا اس میں کیسے آ جائیں گے، یہ ممکن نہیں ہے۔ اس لیے یہ بہت ہی خام خیالی ہے۔ اور 2023 میں جب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ایک ایگریمنٹ 100 سال کا تھا گریس کے ساتھ وہ ختم ہونے والا ہے، یورپ کے ساتھ، اس کے بعد اس کے حقوق بڑھ جائیں گے اور سلطنت عثمانیہ، کچھ لوگوں کی نظر میں یہ ہے کہ 2023 کے بعد میں سلطنت عثمانیہ بحال ہو جائے گی، لیکن افتخار گیلانی صاحب نے مجھے بعد میں آف دا ریکارڈ بتایا، جو میں اب بتا سکتا ہوں، کہ 2023 میں تو وہاں الیکشن ہونے والا ہے اور اس الیکشن کے نتیجے میں خود رجب طیب اردغان جیت سکیں گے یا نہیں جیت سکیں گے، اس کو یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا۔ فیس بک پر میں دیکھتا ہوں ابھی انڈیا کی گورنمنٹ کا کیا رخ ہے۔ عبدالرشید صاحب، وہ رخ تو آج کے اخبارات میں صاف آ چکا، غالباً کل کے اخبارات میں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ میکروں جو اظہار رائے کی آزادی کی بات کر رہے ہیں، ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں اور کسی بھی طرح سے کسی بھی قسم کا آتنکواد ہو اسے بھارت سپورٹ نہیں کر رہا۔ یہ بات سپورٹ نہ کرنا اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن اظہار رائے کی بات جہاں تک ہے، اظہار رائے وہاں تک آزادی ہے اور ہونی چاہیے جہاں تک دوسرے کی آزادی ختم نہ ہو۔ اگر دوسرے کی آزادی کی قیمت پر آپ اپنی آزادی رکھنا چاہتے ہیں، دوسرے کے مذہب کو، دوسرے کے بزرگ ہستیوں کو اگر بے عزت کر کے آپ اپنی آزادی باقی رکھنا چاہتے ہیں، تو وہ وقت دور نہیں کہ ہو سکتا ہے کچھ لوگ آپ کے مذہب کو بھی اسی طرح سے برے الفاظ کا استعمال کریں۔ قرآن میں تو صاف ستھرا بالکل حکم ہے کہ دوسروں کے خداؤں کو برا نہ کہو، ایسا نہ ہو کہ کل وہ آپ کے خدا کو برا کہیں، یعنی میوچول ریسپیکٹ کی بات قرآن میں بھی کہی گئی ہے۔ اور جو لوگ یہ سینیکل اور ضدی قسم کے لوگ ہیں جنہوں نے مذہب نہیں جانا ہے، جو ایک طرح سے وہابی نظریے کے ہیں، جو دوسروں کو بہت جلدی کافر کہہ دیتے ہیں اور فتوے لگانے شروع کر دیتے ہیں، جنہوں نے ابھی حال ہی میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو جسٹیفائی کر دیا صاحب، ان کے علماء نے، خاص طور پہ حرم شریف مکہ کے جو سب سے بڑے امام ہیں سدیس، انہوں نے جو ہے وہ اپنی حکومت کے اس رخ کو سپورٹ کیا ہے کہ یہودیوں کے ساتھ تعلقات ہوں، اور انہوں نے بہانہ کیا بنایا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ رسول خدا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی یہودیوں سے بہت اچھے تعلقات تھے، اس لیے ہمیں بھی نفرت نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ بہرحال جہاں اس حد تک تبدیلیاں ہو سکتی ہوں اور جہاں اب قرآن کے ذریعے ڈکلیئرڈ دشمن کے ساتھ بھی آپ کو ہاتھ ملانے میں تکلف نہ ہوتا ہو، تو وہاں پھر مذہب کس کام کا ہے؟ وہ صرف درباری مولوی ہوتے ہیں جو اپنے طریقے سے مذہب کو الگ الگ طریقے سے پریڈکٹ کرتے ہیں۔ میں آپ کو یاد دلا دوں کہ
इन्हीं वहाबी मुल्लाओं ने दाइश के आतंकवादियों को एक बाकायदा इस हद तक फतवा दिया था। मुझे अब याद आ रहा है कि जो उनके नज़र में जिहाद करने वाले थे, असल में दहशतगर्द जो थे वो किसी भी लड़की से, खातून से कुछ मिनट के लिए भी निकाह कर सकते हैं और हर आधा घंटे के बाद वो खातून किसी दूसरे के पास भी हो सकती है। जहां इस्लाम को इस हद तक तोड़ मरोड़ करके पेश करने की गुंजाइश हो फतवों के नाम पर, उस नज़रिए का क्या हाल होगा आप लोग अच्छी तरह से समझ सकते हैं। इस हद तक भी एक फतवा आया था कि जिसमें ये कहा था कि अगर हुक्मरान यानी हाकिम यानी मोहम्मद बिन सलमान या कोई भी और अगर वो जिना भी कर रहे हैं तो उस पर भी हमें खामोश रहना चाहिए और वो ठीक है, जायज़ है। तो जहाँ मज़हब के नाम पर इस हद तक बकवास कर दी जाए, वो किस तरह का मज़हब है, कैसा इस्लाम है, और उसी नज़रिए वाले लोग इस दहशतगर्दी की तरफ बढ़ते हैं। मैं आपको बता दूं कि नॉर्थ अफ्रीका से लेकर के मिडिल ईस्ट से लेकर के अफ़गानिस्तान और दूसरे इलाक़ों में भी जो दहशतगर्द ग्रुप्स हैं, उनके बराह रास्त सीधे सीधे ताल्लुकात नज़रियाती तौर पर सऊदी अरब के वहाबी नज़रिए से हैं। और ये बात प्रूवन है, आप इसको गूगल करके बहुत सी चीज़ें हैं जो पढ़ सकते हैं आप। जज्बाती ना हों, अपने आप को, जहन को बिल्कुल साफ़ सुथरा रखें और हकीकतों को समझने की कोशिश करें। बहरहाल अब ये बात बहुत दूसरी तरफ चली गई, इसलिए मैं अब अगले सवाल पे जाता हूँ। आदिल इदरीस साहब, वालेकुम सलाम। अमेरिका से आप बोल रहे हैं, व्हाट्स योर ओपिनियन ऑन इंडिया यूएसए बेका एग्रीमेंट? आई एम सीइंग अनस्टेबिलिटी इन इंडिया चाइना रीजन विल हाई आफ्टर यूएसए इलेक्शन। देखिए, आप जो महसूस कर रहे हैं वो बहुत ही मुनासिब बात सोच रहे हैं आप। ये जो बेका एग्रीमेंट हुआ है, इसमें मैं तो ये समझता हूँ कि नंबर एक, इंडिया की हुकूमत ने ऐसे वक्त में अमेरिका के डेलीगेशन को वेलकम करके कोई बहुत ही समझदारी का काम नहीं हुआ। यह बिल्कुल ऐसा लगा कि ये ट्रंप की कैंपेन टीम थी जो इलेक्शन जिताना चाहती है, जो अफ़गानिस्तान से बात शुरू कराई है, जो जो इज़राइल और अरब मुल्कों के बीच में नॉर्मल ताल्लुकात कायम करने की कोशिश में लगी हुई है। उसी टीम के कुछ लोग दिल्ली भी आए थे और उन्होंने ऐसे वक्त में 2x2 यानी दोनों मुल्कों के डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई और उसमें ये एग्रीमेंट हुआ। और ऐसे वक्त में जब चाइना और इंडिया के बीच में टेंशन है, इसमें अमेरिका भारत की मदद करेगा और चीन के ख़िलाफ़ उन्होंने बयान दिया, तो मुझे तो इसमें मार्केटिंग के अलावा कुछ नज़र नहीं आता। इसलिए कि अमेरिका अपने हथियार बेचना चाहता है। और आप चूँकि अमेरिका में हैं, जो आपने सवाल किया है, मैं आपको बताऊं कि 1998 में मैं डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट के इनविटेशन पर एक इंटरनेशनल एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत अमेरिका मैं ख़ुद सफ़र किया था। उस वक्त में 1998 में ख़ुद डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट में, वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में, कई थिंक टैंक्स में ये बात उसी वक्त ये महसूस की जा रही थी कि सोवियत यूनियन के बिखरने के बाद में अब हमारा जो दुश्मन है वो टेररिज्म है, इंटरनेशनल टेररिज्म, यानी मुसलमान, जिनको वो इस्लामिक टेररिज्म और इस तरह की टर्मिनोलॉजी बाद में सामने आई। और उसके बाद उनका कहना ये था कि चूँकि टेररिज्म की कोई हदें नहीं होती, कोई सीमाएं नहीं होती, इसलिए हमारा नेक्स्ट टारगेट जो है, दुश्मन जो है, हमारा नेक्स्ट दुश्मन वो चीन है। और चीन को कंटेन करने में हम भारत से मदद ले सकते हैं, इंडिया से मदद ले सकते हैं। तो वो प्लान जो बहुत बरसों से पहले से वाशिंगटन में तैयार किया गया था, उसको इम्प्लीमेंट करने का टाइम है। अब भारत को एक तरफ ये दिखाया जाता है कि बहुत बड़े ताकतवर मुल्क से आपके ताल्लुकात बढ़ रहे हैं, लेकिन असल में वाशिंगटन में बैठे हुए लोग अपने प्रोजेक्ट पर काम करते हैं। और अमेरिकन जो हैं उनके अंदर एक बड़ी दिलचस्प बात यह है और ख़ुदगर्ज़ी है उसमें यह है कि वो अपने दुश्मन को दूसरे के खर्च पर कमज़ोर करना चाहते हैं। जैसे आपको मैं मिसाल दूं, सऊदी अरब में फ़ौजें बैठी हैं, तुर्की में हैं, कुवैत में हैं, अफ़गानिस्तान में हैं, इन सब मुल्कों से इसका ख़र्च लिया जाता है। लेकिन
اصل مقصد کیا ہے؟ ایک طرف ایران کو کنٹین کرنا جو ان کا کھلا دشمن ہے، اس کے علاوہ اسرائیل کو مضبوط کرنا جو ان کی پالیسی کا بہت ہی اہم حصہ ہے، چین اور روس کے بھی نزدیک، جغرافیکلی نزدیک رہنا وہ بھی ان کا مقصد ہے، اور یہ سارا مقصد پورا کہاں سے ہو رہا ہے؟ وہ دوسرے ملکوں کے خزانوں سے پیسہ نکال کر کے اپنی فوجوں پر خرچ کرنے کا انتظام ہو رہا ہے۔ تو اسی پروجیکٹ کا حصہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ اور بھارت کے بیچ میں جو یہ نئے ایگریمنٹ ہیں جس میں انٹیلیجنس شیئرنگ اور سیٹلائٹ امیجز کو ایک دوسرے کو لینے، ایک دوسرے کو کیا، امریکہ ہی بھارت کو دے گا، وہ ایگریمنٹ اسی کا حصہ ہے کہ وہ ہمیں یہ بیوقوف بناتا رہے کہ آپ کا دشمن چین ہے اور چین کے خلاف ہم آپ کو انفارمیشن دیں گے اور ساتھ ساتھ ہم اپنے ہتھیار بھی بیچیں گے۔ یہ بات وہ کہیں گے نہیں، لیکن ایسے حالات ضرور بنائیں گے کہ بھارت ان کے ہتھیار مسلسل خریدتا رہے۔ تو یہ ان کی لارجر پالیسی ہے کہ وہ اپنے دشمن کو دوسروں کے خرچے پر نپٹوانا چاہتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی شروڈ طریقہ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت اس میں استعمال ہو رہا ہے، اور امریکہ اور اسرائیل کی جو تاریخ ہے، وہ جس ملک میں بھی دوست کے طور پر جاتے ہیں وہ اصل میں ان ملکوں کو تباہ کرنے کا ان کا پروگرام ہوتا ہے۔ میں تو اس حد تک یقین رکھتا ہوں کہ جس طرح سے ایک ہاتھ کی 5 انگلیاں ہیں، ان انگلیوں کو کا جو آخری کنارے ہیں وہ ناخون مثلاً، انہیں سب کو یہ معلوم نہیں کہ کون کنٹرول کر رہا ہے، لیکن ایک ہی جگہ سے کنٹرول کر رہا ہے۔ تو یہ جو آتنکواد ہے یہ خود ایک طرح سے فورن پالیسی امپلیمنٹ کرنے کا ٹول بن چکا ہے، جس میں آپ نے دیکھا کہ سیریا میں جب داعش کے لوگ ناکام ہوئے، بہت سے لوگ مارے گئے، تو وہاں سے امریکی کچھ فوجیں اور امریکی جہازوں کے ذریعے ٹیررسٹ داعش کے لوگوں کو بھی افغانستان پہنچایا گیا ہے۔ ابھی حال ہی میں ایک خبر بار بار گردش کر رہی تھی، جب آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ شروع ہوئی تو یہ کئی خبر آئیں کہ سیریا سے اینٹی بشار الاسد جو گروپس ہیں، جو داعش یا دوسرے اور بھی گروپس ہیں، ان کے جو ٹیررسٹس ہیں ان کو آذربائیجان پہنچایا گیا ہے۔ اور بی بی سی نے تو اس حد تک بھی خبریں کی ہیں کہ $2,500 کی تنخواہ پر وہ وہاں جا کر کے کام کر رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں۔ تو ٹیررسٹ جو ہے وہ اسٹیٹ پالیسی کا حصہ بن چکے، اور لیکن دوسرا جو ریزسٹنس گروپ ہے وہ انہیں ناکام کر رہا ہے، مسلسل فلسطین، سیریا اور عراق میں انہیں ناکامی ملی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اینٹی امریکہ، اینٹی اسرائیل جو نظریہ رکھنے والے ریزسٹنس گروپس ہیں، جس میں یمن میں ہوتھی، عراق میں حشد الشعبی، لبنان میں حزب اللہ، اور ایران تو بہرحال حکومتی انہی لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ تو وہ سارا جو ایک ریزسٹنس نظریے والے لوگ ہیں وہ اپنے کام اب مضبوطی سے کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ اسرائیل کی فوجیں باقاعدہ بارڈر چھوڑ کر کے 5-5 کلومیٹر غائب ہو گئیں اور اپنی جیپوں میں پتلے رکھ کر کے فرار ہو گئے۔ تو وہاں اتنا ڈر ہے، اس طرف اتنے حاوی ہیں کہ ان کے پاس ڈرون اور میزائل کی طاقت بڑھ رہی ہے۔ بیلسٹک میزائل جو ایران کی ہے اس کے خلاف ڈونلڈ ٹرمپ اور دوسری کچھ ویسٹرن حکومتیں بھی اکثر بیان دیتی رہتی ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے تو جو ایران نیوکلیئر ڈیل سے وہ ہٹنے کے بعد میں یہ کہا کہ اس میں ایران کے بیلسٹک میزائل پروگرام کو بھی شامل کیا جائے، یعنی ایران بیلسٹک میزائلز بھی نہ بنائے۔ اس کے علاوہ ڈرونز کی طاقت ان کے پاس ہے، اور پچھلے دنوں ایران نے یہ بات سرکاری طور پر مانی ہے کہ ہم نے ٹیکنالوجی ٹرانسفر کیا ہے یمن کے ہوتھیوں کے لیے بھی، اور حزب اللہ کے لیے، اور حماس کے لیے بھی۔ تو یہ آفیشل ہے، کوئی ان آفیشل اب نہیں ہے۔ اب بہرحال اسرائیل میں پچھلے دنوں کتنی بار سائرن بجے، خطرے کی وجہ سے لوگ زیر زمین جو ان کے یہاں تہخانے ہوتے ہیں ان میں لوگ ڈر کر کے چلے گئے۔ تو یہ بہرحال بیلنس آف پاور جو ہے وہ شفٹ ہو رہا ہے، اور اسی میں ایسا لگتا ہے جلد بازی میں عرب ملکوں کو اسرائیل کے نزدیک لایا جا رہا ہے۔ تو یہ صورت ہے، اس میں
دنیا بھر میں تبدیلیاں بہت تیزی سے آ رہی ہیں. اب یہ میں کچھ سوالات اور لے لوں. تقریباً 15 منٹ ہمارے پاس اور ہیں اس پروگرام میں. انصاری صاحب وعلیکم السلام. کیا ہمیں یہ محمد دانش صاحب سوال کر رہے ہیں کیا ہمیں کورونا ویکسین لگانا چاہیے کیونکہ ویکسین میں جو انگریڈینٹس ہیں وہ ہمارے شریر کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. میں نے تو ایک ڈاکٹر ریبیلو ہیں لیو ریبیلو ممبئی سے, میں نے ان سے ڈیٹیل میں آپ کو ایک انٹرویو دکھایا تھا جس میں انہوں نے اس حد تک کہا ہے کہ اس ویکسین میں سور, گائے اور انسان تک اور بندر اور بہت سے قسم کے خون اس میں شامل کیے جا رہے ہیں اور ویکسین ہمیشہ نقصان دیتی ہے ان کا کہنا ہے. اور یہ بات ڈاکٹر بسوروپ رائے چودھری بھی کہتے رہے ہیں اور ڈاکٹرز بہت بڑی تعداد ہے ڈاکٹرز کی جو ویکسین کو درست نہیں مانتے, بلکہ اس حد تک کہا جاتا ہے کہ یہ جو بچپن میں بچوں کو ویکسین لگوانے کے لیے مختلف قسم کی ویکسین لگوانے کے لیے کہا جاتا ہے, یہ خود بچوں کی امیونٹی اور آگے نسل بڑھنے کی جو طاقت ہوتی ہے وہ بھی متاثر ہو رہی ہے. تو ویکسین کے نقصانات جو لوگ بتا رہے ہیں وہ بھی اسی دنیا میں ہیں اور وہ کھل کر کے بتا رہے ہیں. اس لیے بہرحال ویکسین کے بارے میں اپنا نظریہ خود قائم کریں اور تحقیق کریں کہ آخر ویکسین میں انگریڈینٹس کیا ہیں, کیا وہ ہمارے مذہب کے مطابق ہیں, ہمارا مذہب کیا اجازت دیتا ہے کہ سور یا گائے کا خون ہمارے جسم میں جائے یا انسان کا خون, کسی اور انسان کا خون ہمارے جسم میں جائے یا بندر کا خون ہمارے جسم میں جائے. تو یہ بہرحال سوچنے کی بات ہے. میں کوئی فیصلہ نہیں دے سکتا لیکن مختلف نظریے ہیں اس کے سلسلے میں. اور آگے میں دیکھتا ہوں فیس بک پر کیا کچھ سوال آ رہے ہیں. میگری ناصر بہت بہت شکریہ. جعفر خان, بہت لوگ پسند کر رہے ہیں ہمارا پروگرام, بہت سے ملکوں سے لوگ دیکھ رہے ہیں. جعفر خان, ہم کسی کے دھرم کا مذاق نہیں اڑاتے تو پھر ہمارے مذاق کا مذاق کیوں اڑایا جاتا ہے, کیا یہ غلط نہیں ہے؟ یہ بالکل غلط ہے. یہ بات مہاتیر محمد نے بھی کہی ہے اور ایران کے پریزیڈنٹ حسن روحانی اور وہاں کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی, انہوں نے سب نے یہی بات کی ہے کہ انہوں نے ایک بات اور کہی ہے کہ اگر ہولوکاسٹ پر کبھی سوال کیا جاتا ہے, جو بتایا جاتا ہے کہ نازیوں نے یہودیوں کو کا بہت بڑے پیمانے پر قتل عام کیا تھا, اس کو دکھانے والے جو اس واقعے کو ہولوکاسٹ کہا جاتا ہے. ہولوکاسٹ پر سوال کرنے والوں کو ویسٹرن ملکوں میں, خاص طور پہ امریکہ, یورپ وغیرہ میں, اسرائیل میں سزا دی جاتی ہے, اس پر ریسرچ نہیں کر سکتے. میں آپ کو یاد دلا دوں کہ ایک بار ایران کے پریزیڈنٹ جو احمدی نژاد تھے, انہوں نے یہ سوال باقاعدہ کیا تھا. انہوں نے یونائٹڈ نیشن میں یہ بات رکھی تھی کہ اگر ہم اللہ کے وجود پر بھی بحث کر سکتے ہیں تو ہولوکاسٹ پر بحث کیوں نہیں کر سکتے, اس پر ریسرچ کیوں نہیں کر سکتے. لیکن ان ملکوں نے اس پر باقاعدہ پابندی لگائی ہوئی ہے. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر ہولوکاسٹ پر سوال کرنا غلط ہے آپ کی نظر میں, تو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے عزت کرنے والے کارٹون دکھانے کی کیسے اجازت ہو سکتی ہے؟ یہ کون سی اظہار رائے کی آزادی ہے جس میں آپ اس کو بہانہ بنا کر کے مذہبوں کو, مختلف مذاہب, اگر اس میں ہندو مذہب بھی ہو یا عیسائی ہوں یا کسی بھی مذہب کے بزرگوں کے لیے اگر کوئی انسلٹ کرتا ہے تو یہ بہت ہی غیر اصولی ہے, غلط ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھنا چاہیے, ایک دوسرے مذہب کو کی عزت کرنی چاہیے اور ایکوموڈیٹ کرنا چاہیے, نہ کہ ہم کسی بھی مذہب یا مسلک کے خلاف اس قسم کی زبان استعمال کریں جس سے دوسرے لوگوں کو ٹھیس پہنچے. یہ ہمیں بالکل مناسب نہیں ہے. کافی لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں دنیا بھر سے. میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا سٹار ورلڈ کے چاہنے والوں کی تعداد اچھی خاصی بڑھ رہی ہے دن بدن. ماجد وانی, آئی ایم فرام جموں کشمیر. ویلکم صاحب, آپ جموں کشمیر سے ہیں. ظفر راج انصاری, ہم کسی کا مذاق نہیں اڑاتے. بہت اچھا کرتے ہیں, ہمیں نہیں کرنا چاہیے. سید مبلغ احمد,
मलेशिया महासिर ज़िंदा बाद। ये आपका कमेंट है। शकील शाह, अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद शकील MP मोहम्मद ये हैं मध्य प्रदेश से। रूस की क्या ताकत है, क्या वो रूस फ्रांस से जंग कर सकता है? नहीं, मैं नहीं समझता कि रूस फ्रांस से जंग करेगा। वो चूँकि कम्युनिस्ट मुल्क है और उनके यहाँ ये सेंसिटिविटी नहीं है। ये बात ठीक है कि वो दूसरे मुल्कों की इज़्ज़त और एहतराम करते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो इस तरह से खुल करके, जिस तरह से तुर्की, ईरान या पाकिस्तान ने या मलेशिया के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर महासिर मोहम्मद ने जो बात रखी है, उस तरह से रूस, हमें उम्मीद नहीं है कि रूस इस तरह से खुल करके फ्रांस के ख़िलाफ़ जंग करेगा या लड़ेगा। तो ये बहुत से लोग जुड़ रहे हैं हमारे साथ। ये आदिल इदरीस, इंडिया चाइना रीजन आफ्टर बेका एग्रीमेंट, ये इस सवाल का मैं जवाब दे चुका हूँ। तारिक आलम शेरगती गया बिहार से, वालेकुम सलाम। तुर्की का क्या हाल है, इस सवाल का जवाब मैं दे चुका हूँ। और अभी शोएब मलिक साहब, सब मुस्लिम एक हो जाओ। मैं तो कहता हूँ सारे इंसान एक हो जाओ, इंसानियत के लिए काम करो। मुसलमानों में तो इत्तेहाद होना ही चाहिए, न सिर्फ मुसलमानों में इत्तेहाद होना चाहिए बल्कि मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोगों के दरमियान इत्तेहाद होना बहुत ज़रूरी है। इत्तेहाद होने का मतलब कतई ये नहीं है कि इंसान दूसरे मज़हब में चला जाए, लेकिन एक दूसरे मज़हब का एहतराम करें, इज़्ज़त करें, एकोमोडेट करें, और हम किसी दूसरे मज़हब के ख़िलाफ़ नफ़रत की बात ना करें, ना किसी मसलक के ख़िलाफ़। ये पर्सनल चॉइस का मामला होता है कि कोई भी इंसान किसी भी मज़हब पर रह सकता है, अमल कर सकता है, और उसको इज़्ज़त के साथ जीने का हक़ पूरी तरह से है। अब्दुल राशिद, पाकिस्तान इस्लाम का किला है, अल्लाह का शुक्र है हम आज़ाद हैं। अब्दुल राशिद साहब, बहरहाल आप पाकिस्तान से देख रहे हैं, आप अपना नज़रिया आपके साथ है, और इस्लाम का किला है या नहीं है ये बात, ये पाकिस्तान ने जो अमेरिका का साथ दे करके अफ़गानिस्तान में जो कुछ किया, वो क्या वो भी इस्लाम का किला था? क्या और भी बहुत से वाक़यात हैं, उस तफसील में मैं नहीं जाना चाहता। और उस इस्लाम के किले में इज़राइल का हवाई जहाज़ उतरा इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर अभी तकरीबन 1-1.5 साल पहले, जिसको ख़ुद इज़राइल के एक जर्नलिस्ट ने, फ़्लाइट ट्रैकर एक वेबसाइट है, उसके ज़रिए पूरी इन्फॉर्मेशन मीडिया में दी। तो बहरहाल कितना इस्लाम का किला है या नहीं है, लेकिन ये बात सही है कि आम तौर पर अरब मुल्कों में ये समझा जाता है कि अकेला मुस्लिम मुल्क है जो न्यूक्लियर हथियार रखता है। ये बात अपनी जगह हकीकत है, लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जिसमें हमारे और आपके बीच में इख्तलाफ हो। हालांकि अब भारत में जिस तरह के हालात बदल रहे हैं, इसमें लोगों के नज़रियात भी बदल रहे हैं। आगे मैं चलता हूँ। अनवर ख़ान साहब, आले सऊद यहूद की औलाद हैं, जिसके मुंह में दही जमा हुआ है, जिसने एक शब्द भी नहीं बोला फ्रांस के ख़िलाफ़। सेम ऑन यू सऊदी किंग। ये उन्होंने सऊदी किंग के बारे में ये कहा है कि वो खामोश क्यों है फ्रांस के बारे में। ये बहरहाल आपका कमेंट था, मैंने इस प्रोग्राम में शामिल कर लिया। और ये इत्तेफाक होता है, ज़रूरी नहीं है कि सोच समझ करके किया हो, लेकिन बहरहाल आपकी अपनी राय है, हमें सभी को एक दूसरे की राय की इज़्ज़त करनी चाहिए। तजम्मुल इस्लाम कोई मज़हब नहीं सिखाता आपस में नफ़रत करना, ये बात आपने बहुत ही मुनासिब कही है। अन्नू खत्री, क्या हिंदुस्तान के टीवी मीडिया पर हर बात में हिंदू मुसलमान ही करती रहेगी या हक़ वाली बात भी करेगी? फिर दूसरी बात उन्होंने कही है, सऊदी और सूडान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुलकर फ्रांस का विरोध क्यों नहीं कर रहे हैं? आपके सवाल के दो हिस्से हैं। एक तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ हिंदुस्तान में जो हमारा टेलीविज़न मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, उसे गोदी मीडिया कहने लगे हैं। उसके मानी गोदी मीडिया का मतलब यह है कि वो सरकार की गोद में जा कर के बैठ गई है, और वो सिर्फ वही पॉलिसी इख्तियार किए हुए है जो सरकार में बैठे हुए कुछ लोग, जिसमें हमेशा इंडिया पाकिस्तान, हिंदू मुसलमान, सिर्फ
صرف یہ بات ہوتی رہتی ہے۔ چین کی طرف سے جو جنگ ہو رہی ہے، جو لداخ میں بہت سا علاقہ قبضہ کیا ہوا ہے، ایسی بہت سی رپورٹس ہیں، اس پر یہ میڈیا بالکل خاموش ہے۔ تو اس میڈیا سے ہمیں کوئی توقع نہیں ہے کہ یہ کوئی انصاف کی بات اور صحیح کوریج کسی ایشو کی کر پائیں گے۔ دوسری بات، آپ نے کہا کہ سوڈان اور سعودی عرب اس پر کیوں نہیں بول رہے ہیں، تو یہ میں نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ غلاموں کا اپنا کوئی ایمان نہیں ہوا کرتا، یہ محض غلام ہوتے ہیں، اور جب غلامی اس حد تک ہو جائے کہ وہ ان کے فیصلے امریکہ میں بیٹھ کر کے ہوں یا تیل اویو میں بیٹھ کر ہوں، تو پھر ان غلاموں کی اپنی نہ کوئی سوچ ہوتی، نہ ان کے کوئی فیصلے ہوتے، اور یہ چونکہ عوامی نمائندے نہیں ہیں، اس لیے وہ اپنے آپ کو ذمہ دار بھی نہیں سمجھتے، وہ صرف ان آقاؤں کے سامنے اپنے آپ کو جواب دہ سمجھتے ہیں جن کی وجہ سے وہ حکومت میں ہیں۔ اور حکومت میں کس کی وجہ سے ہیں، یہ بات کئی بار امریکہ کے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ اگر ہم ایک ہفتے بھی ان ملکوں کی، ان حکومتوں کی سپورٹ بند کر دیں تو یہ سرکاریں گر جائیں گی، یہ کھل کر کے انہوں نے کئی بار کہا ہے۔ تو ایسی صورت ہے ان ملکوں کی، اس لیے ان سے آپ یہ بالکل امید نہ کریں کہ یہ کوئی صحیح فیصلہ لے پائیں گے۔ اب ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہونے جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ٹائم آلموسٹ ختم ہو گیا ہے۔ میں آخر میں 5-6 منٹ باقی ہیں، مجھے لگتا ہے، میں سمجھتا تھا کہ شاید کم ٹائم رہ گیا، لیکن ابھی ہمارے پاس 3-4 منٹ باقی ہیں۔ میں کوئی ایک آدھ سوال اور لے لیتا ہوں آپ کے اس میں سے، تاکہ یہ سوالات آپ کے کچھ اور لیے جا سکیں۔ یہ اس سے میں لے لیتا ہوں یوٹیوب سے۔ السلام علیکم، فرانس کی ایک غلطی سے یہ ہو گیا، اب کوئی آخر کا سوال لے لیتا ہوں۔ حسین ایس پی، وعلیکم السلام، جہانگیر عالم، پاکستان ترکش زندہ باد، ترکی اور پاکستان کو زندہ باد کہہ رہے ہیں۔ محمد غالب ذیشان، ہم چاہیں کہ بھی انڈیا میں کچھ نہیں کر پاتے ہیں، ہم چاہ کے بھی انڈیا میں کچھ نہیں کر پاتے ہیں۔ یہ غالب ذیشان صاحب کیا بات کہہ رہے ہیں، یہ پوری بات نہیں لکھ پائے ہیں ٹھیک سے۔ یوسف پٹیل کہہ رہے ہیں الحمدللہ، آمین، السلام علیکم وبرکاتہ، اللہ حافظ، آمین۔ بہت بہت شکریہ یوسف پٹیل صاحب۔ محمد دانش، وی مسٹ پروٹیسٹ اگینسٹ اٹ، پلیز دوستوں ہمیں آگے آنا چاہیے، نہیں تو ہم ختم ہو سکتے ہیں، اللہ کے واسطے۔ 1 نومبر کو پروٹیسٹ ہو رہا ہے دہلی کے جنتر منتر پر۔ یہ محمد دانش صاحب ہیں، انہوں نے اپنے کمنٹ میں یہ لکھا ہے، یہ فرانس کے اس فیصلے کے خلاف پروٹیسٹ ہو رہا ہے جو ہمارے یہاں کمنٹ میں انہوں نے لکھا ہے، تو میں نے آپ کے ساتھ یہ خبر شیئر کر لی ہے۔ ادھر ایران شیطان مسلم کے قتل کرنے والے رشیا کا ساتھ کیوں دیتا ہے ایران؟ یہ دیکھیے، اصل میں بنیادی بات یہ ہے کہ جب آپ صحیح پرسپیکٹیو میں واقعات کو نہیں دیکھتے تو آپ کو ایسا لگتا ہے۔ اگر آپ کی نظر میں سیریا اور عراق میں جو دہشت گردی کی تھی اور اس کی ویڈیوز آپ نے دیکھی تھی، زندہ لوگوں کو جلانے کی، قتل کرنے کی، لوگوں کو پنجرے میں ڈال کر کے آگ لگانے کی، اگر آپ ان کو سنی سمجھتے ہیں تو یہ آپ خود مسلمانوں کا اور سنیوں کا نقصان پہنچانے کی بات کر رہے ہیں۔ اگر ان دہشت گردوں کو مارنے والے کے خلاف آپ کو نفرت ہے تو آپ کو اپنے بارے میں سوچنا پڑے گا۔ یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے۔ مشکل یہ ہے کہ جب آپ یا کوئی بھی کسی واقعے کو مسلک کے چشمے سے دیکھتا ہے تو اس سے غلط فیصلے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کے مزاج میں انصاف نہیں ہے تو آپ کیسے مسلمان ہیں؟ اگر آپ ظالم کے ساتھ کھڑے ہیں تو آپ کیسے مسلمان ہیں؟ اگر آپ مظلوم کے ساتھ نہیں ہیں
تو آپ کیسے مسلمان ہیں، بلکہ کیسے انسان ہیں؟ انسانیت اجازت نہیں دیتی کہ ہم ظالم کا ساتھ دیں یا مظلوم کا ساتھ نہ دیں۔ تو یہ جب آپ کے مزاج میں یہ پیدا ہو جائے گا کہ کوئی بھی اگر اپنا بھائی ہے اور ظلم کر رہا ہے اور ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے، تو معاف کیجیے گا، آپ نہ انسان رہ پاتے ہیں اور نہ ہی مسلمان رہ پاتے ہیں۔ یہ غلطی آپ کرتے ہیں بار بار۔ یہ مسلمانوں کا قتل کرنے والے، میں اکثر آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھتا ہوں، بہت سے لوگ ہیں جو بشار الاسد کے بارے میں اس طرح کی بات کہتے ہیں، یا روس کے بارے میں، یا حزب اللہ کے بارے میں بھی، یا ایران کے بارے میں، تو آپ جو ہیں وہ بے وقوفوں کی جنت میں رہ رہے ہیں۔ آپ حالات کو صحیح سے سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں۔ اگر آپ دنیا کے واقعات کو صحیح پرسپیکٹیو میں نہیں سمجھیں گے تو ہمیشہ دھوکے میں رہیں گے۔ آپ اگر چور قسم کے لوگوں کو اپنا لیڈر مانیں گے تو آپ کے مزاج میں انصاف باقی نہیں رہے گا۔ اگر آپ ظالموں کو اپنے لیڈر کے طور پر، بہت سے لوگ تو سعودی عرب کو بھی اب تک اپنا لیڈر مان رہے ہیں، صرف اس لیے کہ صاحب وہ خادم الحرمین ہیں، وہ خادم الحرمین ہیں یا حرمین کے قابض ہیں۔ یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ یہودیوں کے کتنے بڑے ایجنٹ ہیں اور اب تک یہ لبادے میں رہے ہیں۔ اب چیزیں سامنے آ رہی ہیں نا۔ تو اب کل تک جب آپ ان کو سپورٹ کر رہے تھے، اب آپ کی کیا پوزیشن ہوگی؟ بالکل اسی طرح سے جیسے صدام حسین کو سپورٹ کر رہے تھے۔ صدام حسین نے جب ایران کے خلاف جنگ شروع کی 1980 میں، تو ایک لمبے وقت تک 8 سال جنگ چلی اور اس میں ایک بڑا طبقہ خاموش رہا، کبھی ظالم کو ظالم نہیں کہا۔ تو یہ ایک ذہنی بیماری میں مبتلا ہیں آپ لوگ کہ آپ سنی اور شیعہ اور اس طرح سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، آپ انصاف کی بنیاد پر چیزوں کو نہیں دیکھ رہے۔ تو یہ بڑی غلطی ہے اور اس سے بار بار غلطیاں ہوتی رہیں گی، شرمندہ ہونا پڑے گا۔ اور جن کو آپ لیڈر سمجھتے ہیں اور جن کو آپ کے سامنے لیڈر بنا کر کے پیش کیا جاتا ہے، جب انہیں بار بار ذلیل کیا جائے گا تو آپ بھی سر اٹھا کر کے نہیں جی سکتے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ ہمیں انصاف کے مزاج کے ساتھ رہنا چاہیے، ہمیں اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا چاہیے، نہ کہ ہم محض اس بات پر کہ یہ سنی ہے یا یہ شیعہ ہے یا یہ عیسائی ہے یا یہ مسلمان ہے، ہم صرف اس لیے ساتھ دیں اور یہ نہ دیکھیں کہ یہ ظالم ہے یا مظلوم ہے۔ تو یہ بہرحال وقت ہمارا ختم ہو چلا ہے۔ میں آخر میں پھر درخواست کروں گا کہ آپ لوگ اگر ہمارے کام میں شریک ہونا چاہتے ہیں، سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ہماری ہر ویڈیو کے نیچے ایک لنک دیا ہوا ہوتا ہے، ایک پے ٹی ایم بھی دیا ہوتا ہے، اس پر اگر آپ لوگ چاہیں تو ہمیں آپ مالی مدد کر سکتے ہیں۔ اور ہماری کوشش ہے کہ مسلسل آپ کو دنیا بھر کی خبریں پہنچاتے رہیں۔ بہت کم وسائل کی وجہ سے محض ہم 2 پروگرام ہر دن آپ کے سامنے پیش کر پاتے ہیں۔ ہماری کوشش ہے کہ آنے والے وقت میں اس کو اور ایکسپینڈ کیا جائے، بڑھایا جائے اور آپ کو اور ہیلدی جرنلزم کے تحت بہت سی چیزیں آپ کو بتائی جائیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ بہت بہت شکریہ آپ سبھی کا 1 گھنٹے تک میرے ساتھ رہنے کے لیے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ دنیا کے مختلف ملکوں سے آپ لوگ ہمیں دیکھ رہے تھے، مختلف شہروں، مختلف صوبوں سے، آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ۔ آپ اسی طرح سے دیکھتے رہیے، میڈیا سٹار ورلڈ کو پسند کرتے رہیے۔ ہماری بھی پوری کوشش رہے گی کہ آپ کو اچھی سے بہتر، مناسب طریقے سے آتھینٹک خبریں ہم آپ کو پہنچاتے رہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ دھنیہ واد، شکریہ۔ جے بھارت، جے ہند۔